बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे दो अहम इशूज़ के हवाले से। जस्टिस बाबर सत्तार साहब की जानिब से अदालत ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को रिलीफ दिया और इस्लामाबाद इंतज़ामिया ने भी घुटने टेक दिए हैं जस्टिस बाबर सत्तार साहब के फ़ैसले के बाद। और तकरीबन ये 2 साल के बाद पहली दफ़ा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इस्लामाबाद में जलसे की इजाज़त मिली है। उसकी तफसील मैं आपके साथ शेयर करूँगा। और कल जस्टिस मियां गुल हसन औरंगज़ेब साहब और जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर साहब पर मुश्तमिल डिवीज़न बेंच एक बड़ी तौहीन अदालत की दरख्वास्त पर समाअत करने जा रहा है और कल का दिन हुकूमत के लिए भारी साबित हो सकता है। उसकी तफसील भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। और साथ हम बात करेंगे सानिया 9 मई से मुतल्लिक अहम केसेस पर समाअत हुई है रावलपिंडी में अडयाला जेल में। उसकी तफसील भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं गुज़श्ता माह निगरानी के ख़िलाफ़ जो अदालत की जानिब से जस्टिस बाबर सत्तार साहब की जानिब से हुक्म जारी किया गया था कि किसी भी सूरत में जो सर्विलेंस है या फ़ोन टेपिंग है उससे रोक दिया था टेलीकॉम कंपनीज़ को। तो उसके बाद पुलिस की जानिब से ये दरख्वास्त दायर की गई थी और पुलिस की जानिब से ये कहा गया था कि हमारे लिए मुश्किल हो गया है जो क्रिमिनल्स हैं उनके ऊपर नज़र रखना या उनकी सर्विलेंस या उनके जो बाकी तफसीलात हैं वो लेना। तो इस पर उनकी जानिब से कहा गया था कि आप मेहरबानी करके जो क्रिमिनल्स की हद तक इजाज़त दें। अदालत के हुक्म की तामील में सेलुलर जो कंपनियाँ हैं उन्होंने कानून नाफिज करने वाले इदारों के साथ कॉल डिटेल रिकॉर्ड्स CDR का इश्तराक रोक दिया। कानून नाफिज करने वाले इदारों के मुताबिक जज के हुक्म के नतीजे में कई तहकीकात रुक गई हैं क्योंकि वो मुजरमों, दहशतगर्दों और अगवाकारों का सुराग लगाने के लिए CDRs पर इन्हसार करते हैं। जस्टिस बाबर सत्तार ने दरख्वास्तों पर दोबारा समाअत शुरू की तो उन्होंने कहा कि जासूसी करना इसके बाद के वाक़यात से मुख्तलिफ है। ताहम जो सेलुलर कंपनियां हैं दोनों मंजरनामों को यकसा तौर पर देख रही हैं। दारुल हुकूमत पुलिस के डायरेक्टर लॉ ताहिर काजिम ने मज़ीद बताया कि किसी भी वाक़े के बाद टेलीकॉम कंपनियों से तकनीकी डाटा हासिल करने पर कोई पाबंदी नहीं है। उन्होंने इस बात की भी तरदीद की कि इस्लामाबाद पुलिस तकनीकी निगरानी करती है या कॉलें रिकॉर्ड करती है। जब जस्टिस बाबर सत्तार साहब ने पूछा कि क्या पुलिस तकनीकी डाटा इकट्ठा करने से पहले वारंट तलब करती है तो ताहिर काजिम ने जवाब दिया कि फ़ोर्स हमेशा वारदात के बाद के मंजरनामों में डाटा की दरख्वास्त करती है। जज ने रिमार्क दिए कि इन्होंने दहशतगर्दों की मालूमात के हवाले से हुक्म नहीं दिया। ताहम अदालत को आगाह करना होगा कि किस कवानीन के तहत निगरानी की जा रही है क्योंकि वफाकी हुकूमत मुसलसल अपना मौक़िफ़ तब्दील कर रही है। समाअत के दौरान एडिशनल AG जो अटॉर्नी जनरल थे मुनव्वर इकबाल दोगल ने दलाइल देते हुए कहा कि हुकूमत ने CDR और दीगर डाटा इकट्ठा करने के लिए टेलीकॉम कंपनियों से रब्ता करने का अख्तियार कानून नाफिज करने वाले इदारों को दे दिया है। मुनव्वर इकबाल दोगल ने अदालत को यह भी बताया कि वजारत दाखिला ने इंटेलिजेंस एजेंसियों ISI और इंटेलिजेंस ब्यूरो को डाटा इकट्ठा करने की इजाज़त दी है। जस्टिस बाबर सत्तार ने कहा कि वजारत दाखिला ऐसी हदायत कैसे जारी कर सकता है और बग़ैर वारंट किसी फ़र्द की लाइव लोकेशन कैसे शेयर की जा सकती है। PTA के वकील ने बताया कि उनके मुवक्किल ने ना तो किसी एजेंसी को कॉल रिकॉर्ड करने की इजाज़त दी और ना ही वो निगरानी करती है। वकील ने मज़ीद कहा कि PTA सिर्फ एक रेगुलेटरी इदारा है। टेलीकॉम कंपनियों के वकील ने अदालत को बताया कि टेलीकॉम ऑपरेटर्स को लाइसेंस देने के लिए टेक्निकल डाटा शेयर करना PTA की शराइत में से एक है और वो रेगुलेटर के कहने पर मतलूबा टेक्निकल सिस्टम लगाने के पाबंद हैं। जस्टिस बाबर सत्तार ने दारुल हुकूमत की जो पुलिस है इस्लामाबाद की पुलिस की जानिब से जुर्म के बाद मुश्तबा अफराद की निगरानी की इजाज़त देने की दरख्वास्त पर फ़ैसला महफूज कर लिया। अब देखना यह है कि क्या इस हद तक इजाज़त दी जाती है चूँकि हमने देखा अज़हर मिशवानी के भाइयों का केस है उसमें भी आज बड़ी पेशरफ सामने आई है। अज़हर मिशवानी के जो फैमिली है उनके साथ जो सेफ सिटी CCTV कैमरे हैं उनकी जो वीडियोज़ हैं वो शेयर की गई हैं और उनके साथ मिल बैठ के हुकाम ने और उनकी फ़ैमिली ने देखी हैं। तो उसमें उनकी फ़ैमिली का ये दावा है कि जो 2-3 गाड़ियाँ थीं जिसमें CTD के लोग थे और बाकी लोग थे और वो उनके घर की तरफ आते हुए और फिर जाते हुए वो वाज़ेह तौर पर नज़र आए हैं। तो अब ये अदालत में कल 27 के लिए अदालत ने जवाब तलब किया हुआ है। तो अब देखते हैं कि अदालत इस मामले को कैसे देखती है। तो वहाँ भी यही बात की गई थी कि हम कैसे ये सारी कार्रवाई कर सकते हैं क्योंकि हमारे लिए जस्टिस बाबर सत्तार साहब के फ़ैसले के बाद पंजाब पुलिस के लिए भी हुकाम से जो CDR है या जियो फेंसिंग है वो मुश्किल हो गई है। तो अब अदालत इसके ऊपर महफूज फ़ैसला सुनाएगी।
دوسری جانب عمران ریاض خان کی توہین عدالت کی درخواست پر کل اہم سماعت ہونے جا رہی ہے۔ جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب صاحب نے اور جسٹس ارباب محمد طاہر صاحب نے حکم دیا تھا کہ ان کو حج پر جانے کی اجازت ہے اور کوئی ان کو نہیں روکے گا، اور عدالت کے حکم پر باقاعدہ طور پر وزارت داخلہ کو انہوں نے جمع کروا دیے تھے، جو شورٹی بھی کہی گئی تھی، اور ساتھ عدالت نے ان کو 8 جولائی کے لیے کہا تھا کہ وہ خود عدالت میں پیش ہوں گے۔ اب یہ توہین عدالت کی درخواست دائر کی گئی ہے چونکہ حج تو گزر چکا ہے، اور یہ اتنا بڑا ایک کسی بھی مسلمان کے لیے صدمہ ہے کہ اس کو حج سے روکا جائے، اور اب اس کے بعد وہ رہا ہو گئے، لیکن ایک عام پرائیویٹ شخص کے مقدمے میں ایئرپورٹ سے گرفتار کیا گیا، جس کی کوئی تاریخ میں مثال نہیں ملتی کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے حکم پر جانے نہیں دیا، بلکہ ایک پرائیویٹ شخص، اور وہ اتنا کوئی طاقتور ہو سکتا ہے جس کے بارے میں بعد میں جو ان کے وکلاء کی جانب سے یہ بھی دعویٰ کیا گیا تھا کہ وہ مسلم لیگ نون کے کوئی تھے، علاقائی رہنما تھے جو اس میں مدعی تھے، لیکن وہ اتنے طاقتور تو تھے کہ ان کی جو درخواست ہے اس کے اوپر ان کو ایئرپورٹ سے گرفتار کیا گیا۔ سانحہ 9 مئی کے کیس میں اڈیالہ جیل میں سماعت ہوئی ہے۔ عمران خان اور دیگر پر فرد جرم عائد نہ ہو سکی۔ سانحہ 9 مئی کے مقدمات کی سماعت انسداد دہشت گردی عدالت کے خصوصی جج ملک اعجاز آصف راولپنڈی نے کی، اور سابق وزیر داخلہ شیخ رشید، زرتاج گل، راشد حفیظ، شیخ راشد شفیق عدالت میں پیش ہوئے۔ عمران خان کی قانونی ٹیم بھی عدالت میں پیش ہوئی۔ اڈیالہ جیل آنے والے ملزمان کی حاضری لگائی گئی، اور عدالت نے 9 مئی کے مقدمات میں 15 جولائی تک سماعت بغیر کارروائی ملتوی کر دی۔ فرد جرم عائد نہ ہو سکی۔ مقدمات میں نامزد خیبر پختونخوا کے وزیر اعلیٰ علی امین گنڈا پور سمیت دیگر کارکنان کو بھی آج اڈیالہ جیل طلب کیا گیا تھا۔ اس موقع پر اڈیالہ جیل کے آس پاس سیکیورٹی کے سخت انتظامات تھے، اور ایک بڑی تعداد میں کارکنان وہاں پہنچے ہوئے تھے، لیکن ان کا کہنا ہے کہ چھوٹا سا کمرہ تھا اور دھوپ پہ کئی گھنٹے دھوپ پہ کھڑے رہے جو ملزمان پیشی کے لیے پیش ہونے کے لیے گئے تھے۔ دوسری طرف آج جسٹس بابر ستار صاحب نے حکم جاری کیا تھا، اور پاکستان تحریک انصاف کو جلسے کی اجازت نہیں مل رہی تھی اسلام آباد میں۔ بارہا ایسی جو درخواستیں ہیں چیف جسٹس عامر فاروق صاحب کے پاس لگتی تھیں اور معاملہ پھر واپس چلا جاتا تھا، لیکن پہلی بار ایسا ہوا کہ یہ درخواست لگی جسٹس بابر ستار صاحب کی عدالت میں۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے ڈپٹی کمشنر اسلام آباد کو ہدایت کی کہ وہ پی ٹی آئی کو اسلام آباد میں جلسہ کرنے کی اجازت کا معاملہ حل کر لیں، یہ نہ ہو کہ پھر عدالت کو فیصلہ دے۔ جسٹس بابر ستار نے ریمارک دیا کہ یہ بھی بتائیں کہ آپ کی تعیناتی سے پہلے اور اس کے بعد جلسوں کی کہاں کہاں اجازت دی جاتی رہی ہے۔ شہریوں کو آئین میں دیے گئے حقوق کو مد نظر رکھنا ہے۔ یہ وہ ڈی سی ہے عرفان میمن جو توہین عدالت کے کیس میں سزا یافتہ ہیں اسی عدالت کے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس بابر ستار نے پاکستان تحریک انصاف کی جلسے کی اجازت نہ دینے کے خلاف کیس کی سماعت کی۔ عدالت نے پٹیشنر کے وکیل شعیب شاہین ایڈوکیٹ کو مخاطب کر کے کہا کہ آپ بھی تو مانتے نہیں ہیں کہ ایک جگہ اجازت ملتی ہے تو اس کو پورا نہیں کرتے۔ شعیب شاہین ایڈوکیٹ نے یقین دہانی کرائی کہ وہ جلسے کی اجازت کے لیے ضلعی انتظامیہ کی جانب سے عائد کردہ شرائط پر عمل کے لیے تیار ہیں۔ عدالت نے ڈی سی اسلام آباد کو مخاطب کر کے کہا کہ آپ کا اس سے پہلے کا آرڈر بیلنس نہیں تھا، آپ کے لیے بہتر ہے اس معاملے کو حل کریں، اگر آئندہ آپ آئیں تو مناسب وجوہات کے ساتھ بتائیں، نہیں تو پھر عدالت فیصلہ کرے گی۔ عدالت نے درخواست گزار کے وکیل سے پوچھا کہ سپریم کورٹ میں توہین عدالت کیس زیر التوا ہے نہیں ہے، جس پر وکیل نے کہا کہ وہ ایک الگ کیس ہے، وہ جو کیس تھا لیول پلینگ فیلڈ کا، اور اس میں پھر توہین عدالت کی درخواست دائر کی تھی۔ انہوں نے کہا جی وہ ایک الگ کیس ہے، تو آپ مہربانی کر کے اس میں اجازت دیں تاکہ یہ جو تمام کی تمام کارروائی ہے وہ آگے بڑھ سکے۔ وہیں پہ پاکستان تحریک انصاف کی ملاقات ہوئی، اور عامر مسعود مغل جو پاکستان تحریک انصاف کے اسلام آباد کے صدر ہیں، ان کی جانب سے کہا گیا ہے کہ ان کی ڈی سی اسلام آباد کے ساتھ ملاقات ہو گئی۔ جسٹس بابر ستار صاحب کے احکامات کے بعد انتظامیہ سے ملاقات ہوئی ہے، اور 6 جولائی کرنول کے مقام پر پاکستان تحریک انصاف کو جلسے کی اجازت مل گئی ہے۔ پشاور روڈ پر ڈی سی اسلام آباد نے عدالتی حکم پر پی ٹی آئی کو یقین دہانی کروا دی ہے، اور پی ٹی آئی اسلام آباد کے صدر عامر مغل کی ڈی سی اسلام آباد سے ملاقات ہوئی ہے۔ عامر مغل نے بتایا کہ ہم نے انتظامیہ کو 4 مقامات کے نام تجویز کیے تھے، ڈی سی صاحب کے ساتھ کرنول کے مقام پر اتفاق ہو گیا ہے۔ ڈی سی صاحب نے کہا کہ وہ آج این او سی بھی جاری کر دیں گے۔ صدر پی ٹی آئی اسلام آباد عامر مغل نے کہا کہ ڈی سی کی جانب سے زبانی منظوری دی گئی ہے۔ 6 جولائی شام کو راولپنڈی اسلام آباد کی تاریخ کا سب سے بڑا جلسہ ہوگا، جس میں عوام بھرپور شرکت کریں گے۔ جلسہ ثابت کرے گا راولپنڈی اسلام آباد پاکستان تحریک انصاف کا قلعہ ہے۔ یہ جب سے پاکستان تحریک انصاف کی حکومت گئی اور اس کے بعد پھر دفعہ 144 کا نفاذ اسلام آباد میں شروع ہوا، اور پھر 3 ایم پی او کا نفاذ شروع ہوا، جس کی وجہ سے پھر توہین عدالت کی کارروائی بھی شروع کی گئی تھی، اس کے بعد پہلی بار ایسا موقع ہوگا کہ پاکستان تحریک انصاف کو جلسے کی اجازت اسلام آباد میں ملی ہے، اور پاکستان تحریک انصاف جلسہ کرے گی۔
دوسری طرف جو اہم پیش رفت اس کے ساتھ ہے وہ کل توہین عدالت کی درخواست پر سماعت ہونے جا رہی ہے جسٹس شاہد کریم صاحب کی عدالت میں، جو ڈی پی او سرگودا کے خلاف اور جو سی ٹی ڈی کے ریجنل افسر تھے ان کے خلاف اور باقی جو مختلف حکام تھے ان کے خلاف عدالت نے آرڈر کیا تھا، جسٹس ملک شہزاد صاحب آرڈر کر کے گئے تھے، اس توہین عدالت پر شو کاز جو جاری کیا گیا تھا، کل جسٹس شاہد کریم صاحب لاہور ہائی کورٹ کی عدالت میں بہت اہم سماعت ہونے جا رہی ہے۔ اس کی بھی جو ڈیٹیل ہوگی، اس کی جو تفصیلات ہوں گی وہ آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔